और दावे उकड़े चिदा पो बाब दुआ के मुतलक अवल जुदाएम चिदा मुतलक न दी बल्कि दा मुजमल दी मरग से आया द मुजमल तारीफ परिमान सादिक रे तारीफ द मुजमल अगर दाई चिकल इंतकाल दयो माना लुगवीना माना शरई था या दयो माना जाहिर दागेना माना गैर मालूम था कम लफ्ज के इंतकाल शी नागा मुजमली लकाकी मुसलात पर मिसाल के पेश करे दा से आया बहान में सफा द्वनवी सफा की दरी तफसीली निकले बिना पदे बांधी दल तो दुआ की द्व मानी दी यो माना लुगवी द च नफ्स निदार यो माना इस्तिलाही दा हाजत ख्वास्तन माना शरई और तवई दल तकी चूंकि कुरान पाक की माना शरई मुराद दा माना शरई वले मुराद शो दे मुजमल पर बाब की न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरे पखपल अमाल सरा ब्या तफसील करे दा मुजमल ले द्वम खबरदारा कि दा मुजमल नहीं दा मुतलकी तनजुली जवाब को और अगर तस्लीम को द्वम मदारिज दा मुतलक दे सईदा द मुतलक तारीफ चले नामी के इदारेंगे पदे से आए की दाए पर तारीफ की लिखी ली कि मजहूलुल कैफियत वल मुतलक मालूमुल मुराद मजहूलुल कैफियत गैर मुहताजिन इलल बयान फयुहमल अलल अक़ल्लिल मुतयक्कन दा इबारत थे नारकल चिदाम मजहूलुल कैफियत शो नुद्दी खसम पाए कि संग ताइन द कैफियत दखपल जान न गई च दुआ इज्तिमाई पस्त सुनन न बमी मुरवज तरीके सरदाद जान ने ताइन करे हाँ अगर पे एतबार द मुराद सरे वाले कैफियत सरे न दे वेले इला बयान माने बयान अल मुरादे जो जवाब को मुवक्किला तो मुजमल खबर मापे को तब बेजाय तपोस मकवा मुजमल नरुस खबर रागले मुतलक तर रागले कैफियत मुबाम दे कना मुतलक दे मुराद इख्तियार दे बस दे चुप मुराद बस देता माते पड़ेगा ये जीबे मां होता उससे नहीं वेल जो है मुराद के बयान तन्नद मुहताज कैफियत मजहूल ले न कैफियत मजहूलियत के बयान पर ब्या मुहताज अगर बयान बा मुंह जान न को अगर बयान बद शारे नहीं जगह मसले शरइया माना माने दुआ माना तालीम दर्जी दुआ माना हाजत वास्तन द्रेम खबरा थोड़े खबर है तुम मिलाए सर ना तुझ तनास्ते चित्त तपोस के बोले तुम मिलाए सर मुराद माना किसे फर्क है मुराद माना किसे फर्क है चित्त खबर है न तोले तपोस के माना तुझे तपोस के बदा वकील है बस द्रेम दावाई मुंह गवायु दा मुतलक दे खुदा मुतलक लुगवी ने दा मुतलक शरई दे जिक्र फतहुल बारी की लिखली 200 अवल जुज फतहुल बारी देवी इन्ना अल्फाज शरअ इज़ा दारत बैन अल हकीकत अल लुगविया व शरइया हुमिलत अला शरइया 200 सफरा मुद्दे की उदुन मुराद दे मुतलक शरई दागे अफराद ब अफराद शरइया जोड़ा है अगा अफराद बदजान अफराद लुगवी न जोड़े शरअ सरब व फर्द साबित की नदरे फर्द भैया अगर दलील शरीक दागा फर्द मुहताज साफा गवान दर्द भाई दादरी हाँ दा खुद आयतुन मुबारक बाकी तो अबू दाऊद हवाले सर सलात दुहा खबर औकड़ा गोरा खबरदार चिमू मख की वेली
چې بحث زمونږه پاغه سیس کړي چې داغي ثبوت د نبی صلی الله علیه وسلم نه نشته زمونږ بنس صبر او نه قولن شته نه عملن شته بس تبه ثابت کې بیا ما ته کنه ستاسو ټیم شته هر کله چې د دې ثبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نشته صلات الضحى هغه چې ثبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نشته دا په باره کې اول حدیث ما غوېل دی دا موږ مایو چې کله ثبوت دی او سیز د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو کرتی عبادتو کې نا کول مستحب دی دوام هم پای مستحب دی په دې شرط چې هغه التزام ته نه رسی د دوام کی جګړه نشته د دیو جنا باقی فیض الباری پیش کړی نو د انصاف نه کار واستل غواړي ثالث تلاو ګوري دا ورکه کوا صبر کو التزام به خبرو کا منگلا التزام نہیں کرے ما التزام نہیں کرے دس التزام مانے روس تو باس کم کنا چتے التزام کہے کنا ما تو پتہ تے کہے سب حال ظالم حاجی صبر دعوت کی رہے دا یوصل وش پیته کې ها جی دا یوصل وش پیته کې دی عبارت پیش کړو چې عالم ان الادعیه بهذه الهیئه القضائیه هیئت قضائیه نه مراد رفع الیدین دے انصاف وکړي شان وشا رحم الله په دې کې رفع الیدین معنی باس کی چې رفع الیدین په دعا کې بعض خلک نه مانی امونګه او تاسو دواړه رفع الیدین په دعا کې معنی هر کله چې موږ منو دا مسله دې کې مو پیش کوي هیئت قضائیه نه مراد ده هیئت رفع الیدین هيئت اجتماع بعد السنن ضدن مراد ومن ضعف عليه البيان اسباب پنځه جماعت پنځه نور خلک نه مني تا خلک لیدل نه دي په دې مکان کې ثابت نه دي بدعت چې لوازم نشون رسول الله صلی الله علیه وسلم همیشه کړل چې لوازم نه هغه همیشه کړل ها لازم دی هغه همیشه نه کوي نه چې لازم نه به نه کوي چې لازم نه به نه کوي بیا رب برا ارا خبر خدا عبارت پر رفع الیدین کے دے گوڑا فیض الباری بل سبزم شہد اجتماعی شاکلۃ الجماع لازم اخلی پیجے لازم شہید پیجے لازم دی دیکھ کر ایک کلمے دستا لازم فیض الباری 317 پیش کا فیض الباری وقت فیض الباری دا صفحہ 319 صفحہ 319 دویم جز وکیل کا دیکھ لکھی باب و مقصد امام فی مصلاح بعد السلام مسئلہ دار پری کی ہوئی دا فیض الباری وعلم ان السنت الاکثریہ بعد الصلوات الانصراف الى البیوت بدون مقصد الا بقدر خروج النساء وكان في الاذكار والادعیۃ كل امیر نفسه ولم تثبت شاکلۃ الجماعۃ فيها كما هو المعروف الان الا فی نظر من الموازن مراد استسقاء کسوف شاک بھائی قیاس مکو بھائی قیاس جواب دے کون کا دا قیاس جواب بھائی کم کنا شاک ورے کا کنا نا دا عبارت نظر من الموازن مراد استسقاء کسوف ہے تو قیاس کے پہ عبادات کی حکم ہوتا ہے زپرینا اگر قیاس کیا مجتہد اگلے منگا مجتہد نہیں لاول داؤما نے چنگا مجتہد دیوں بیا مستاذ تقریر کر معرف السنن اور معرف السنن یوصل سلیری صفحہ معرف السنن 124 صفحہ ادا دریم جز دریم
इलम सुम्मा इन्ना मा राजा फी कसीर मिन बिलादिल हिंदिल जुनूबिया अद्दुआ बिकैफियतिन मखसूसतिन बाद अर्रवातिब यस्तक़बिलुल इमामुल मुक़्तदीन व यदऊन राफ़ी यदीहिम सुम्मा युनादिल इमाम बिसौतिल आलिन अल-फ़ातिहा फ़यक़रअु अल-मुक़्तदीन अल-फ़ातिहा सुम्मा युसल्लूना अलन नबी सल्लम व बाज़ुहुम यतफ़न्ननु फ़ीहि फ़यक़ूलु इला रूहिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-फ़ातिहा व युवाज़िबूना अला हाज़ा तूल अअमारिहिम फ़ी जमीइ सलवातिहिम व यल्तज़िमूनहु इल्तिज़ाम वाजिबिन व युनकिरूना अला इमामिन व मामूमिन ला यफ़अलु ज़ालिक व रुब्बमा युफ़ज़ी बिहिम अल-इनकार इला ख़िसामिन शदीद व जिदालिन ख़बीह बल युअद्दी इला क़बाइह व फ़ज़ाइह मिन अल-जहालात अल-फ़ाहिशा फ़फ़ी मिस्लि हाज़िही युक़ालु इन्नहु बिदअतुन तज़म्मनत बिदअतिन कसीरा। कदे बानी दी पेखौर के 10 खत्म करे परे पेखौर के 10 खत्म करे कमनी दारूली की नताओ सुने देख दानीली चीज नबी सल्लम ने साबित दे कोई बेदत है देख आदम सबूत नहीं वेले देख बेदत हुक्म करे मौली से देख बेदत हुक्म करे किताब बाई और के आओ दाश्ता पर केवल निष्ठा देखली किस्ता तासो अल्हम्दुलिल्लाह तो फातिहा ना तो उसी की बात कहे किताब यो किताब बिदात है जो साल है बिदात हाँ उस पस सबर वक्ता हाँ दा खुद दीद सवालात जवाबात चिकम दी सुकड़ल उस जमात तरफ न दलाल हो रहे मुंगा लॉस करे खपल लिखलो के चिमुंग बद किताब अल्लाह न दलाल पेश को कुरान पाकरा ज़ायम चिदा है अत मुरवजा परी कली की या परी बिलादु की चिकम दे इमाम सुनत पर मेहराब की कई और ब्या पस दाए ना खल को तरागर दियो द खल को इंतजारों की शदीद खपल सुनन खलास की और बाद दाए ना ब्या अल्हम्दुलिल्लाह आप दागे पशान बल सलफज अगर पूछत अल्फाज वाने हुई दा मुरवज हयात परे मल दरे मुबारक मुंगायु दा जरिया द हुब दा अल्लाह नशी के रे परे बाने सवाब नासिलीगी वले जिक्र जरिया द हुब दा अल्लाह अगर इत्तिबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फटुल अक़वालो अफ़आलो और हयातो कैफियातो के कुरान करीम सूरत आल इमरान के सूरत आल इमरान की फरमाई कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम दा कुरान पाक जरा तफसीर मदारिक के 209 सफ़ा के अवल जुज़ दालिकी फमन इद्दआ मुहब्बतहु व खालफ सुन्नत रसूलिही सोच द रसूल द अल्लाह द मोहब्बत दावे कई मोहब्बत द अल्लाह जानिब ना जलालैन वगैरह की जो सवाबी और बयान दे मुखालफत की द तरीक़े द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फहुव कज़्ज़ाब व किताबुल्लाह युकज़्ज़िबुहु दा सड़े डेर द रुगजन दे द अल्लाह किताब द तकज़ीब कई दारंगे मुंगवायु चे इत्तिबा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे आयत करीमा के वेले दा और इत्तिबा पे इबादतों के मबनाद इबादतों पे इत्तिबा बांधेदा दा शरह अक़ीदत तहाविया हनफी किताब दे दी की लिखी व दुआ मिन अफज़लिल इबादात सफ़ागोर 200 पे तो व दुआ मिन अफज़लिल इबादात वल इबादात मबनाहा अला सुन्नति वल इत्तिबा ला अल हवा वल इब्तिदा और इत्तिबा लिखी अल इक्तिफा बिअमल अहदिन तो सिर्फ कौल ना दा अमल इत्तिबा शी दा अमल द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिबा शी हमगायु और एक दलील पेश कौम दा दुआ पदी तरीका दा दुआ पदी तरीका द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित ना बस दा दुआ पदी तरीका जो साबित ना अकबल किताब की लिखी और सलशपागिश की बस फत्तबिऊनी राजी
دلته دا صریح شاسب لیکلي فعلم من هذا ان الشيء قد يكون من باب الفضيلة ثم لا ينقل العمل عن النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا. فدي الفاظ 167 لغوت كده ما تلغوت كده لا جور وارد 167 تک والدوام خود حضور میں ثابتات نہ دے دام منے کنا قلیلا شکنا وقت لموی ما تلغوت بات تختاوی دا فیض الباری جلد ثانی صفحہ دغه چکمدان 167 تا دا بل چکمدان دا 431 کا دیکھ داوی فعلم ان الفضائل والرغائب لا تنحصر فيما ثبت فيه فعله فقط فان النبي صلى الله عليه وسلم كان يخص لنفسه امورا تكون اليق بشانه واحرى لمنصبه واذ لم يستوعب الفضائل كلها عملا وجب ان يرغب فيها قولا لتعمل بها الامه فمنها صلاه الضحى فان اذا لم يعمل بها بمعنى انه لم يجعل وظيفه ليدل على فضلها قولا لتعمل بامته وتحرز الاجر. الا ترى انهم تكلموا في ثبوت الاذان من صلى الله عليه وسلم فعلا مع كونه من افضل الاعمال فالفضل لا ينحصر فيما ثبت فعله منه فان كلا يختار نفسه ما ناسب شانه من هذا الباب. رفع اليدين بعد الصلاه للدعاء قل ثبوته فعلا وكثر فضله قولا فلا يكون بدعه. فمن ظن ان الفضل في شور مكوا فمن ظن مولوی صاحب اس زمان وقت زمان کنا پھر تلوار مکوا تاسو د وخت خراب کړ ولې سره دې ته ګوره صریح رانا چې فضائل رغائب منحصر په ما ثبت فعله کې نه دي او کڅو داوي نو دلته لیکلي فالفضل لا ينحصر ما ثبت فعله دا غرواله پاګه چې کوم نه کوم څه ثابتي هاي یو مختار کی ځان د پاره کوم مناسب نشان سره فمن ظن ان الفضل فيما ثبت عمله فبه فقد حاد عن طريق الصواب بناءة فاسدا تصب دا ګمان کی چې فضیلت پای چې عمل د خدمت ثابتي فقط او قول ته نه ګوري د وګرځي د طریقې د ثواب نه او اصل فاسد جوړ کو يخبرك عن البناء من ادي تنبيه سره سم قد اخذت محضر الاذكار وليست الاذكار في الايدي ونحن في جلدتنا دا غوي د غلط بنیاد کې خو ته صبح ته حضور کوم عمل نه کوي بدعت دا اصل فاسد دی کدا وګور 431 فينبغي لنا ألا نحرم من الأدعية ونرفع لها الأيدي للثبوت عنه عقب النافلة وإن لم يثبت بعد المكتوبة فإذا ثبت جنسه لم تكن بدعة أصلا معروض القولية. عبارة قولية معروض القولية حديث فريني دي أغلق دابر ګورمولې څه دا چې څنګه ما په سنن حواله ورکړو دا د مراحل الفلاح نور ځای عبارت ويستحب ان يستقبل بعده بعد التطوع وعقب الفرض ان لم يكن بعده نافلة يستقبل الناس ان شاء ان لم يكن في مقابلة مصل لما في الصحيحين كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا صلى اقبل علينا بوجهه وان شاء الامام انحرف عن يساره وجعل القبلة عن يمينه وإن شاء انحرف عن يمينه وجعل القبلة عن يساره
دا یعنی دا خو شرعي راوي ته امام به راوګرځي کوم فرض پسې نفل نه فرض پسې وایم او کوم فرض پسې نفل وي نو د نفل نه پس د سنت نه پس دا راځي ورپسې ثم يدعون لانفسهم وللمسلمين رافعي ايديهم ثم يمسحون بوجوههم دا ټول د جمع صيغ دي دعا به غوړي ځان لپاره مسلمانانو لپاره لاسونه به پورته کړي په مخ به لاسونه راکاږي بیا ورپسې دا حدیث ذکر کوي مسلم نو کنه بعد التطوع نه دغه د عبارت تاسو څه کوي لم يكن بعض الناس لكن يسبق الناس ويستحب توعام مانا دے خدای دے پوتا توعام مانا سره دے لاغور ته په دې روینا ما توکیا دلته سنت مانا عام سره توته تطوع ستوية فرض علاوة واجب علاوة وخبرنا المباح یو ته کافي تقتل دنیا له کافي او یو ته کافي مولا ما تاسو یا باب مكر الإمام صلى الله بعد السلام هذا باب في بين الإمام يتاخذ في مصلى واسمه الذي صلى في الفرض بعد السلام وبعد الفراغ من الصلاة بالسلام ثم المكر أعم من أن يكون بذكر أو دعاء أو تعليم علم للجماعة الحضور متى عام له دا عند دا بخاري أو شقم صفرة دا 136 صفرة قدم جلد 136 صفحه شامل دا عند بخاری تمام سرک ہے متفاهم دے دا قوانین کی کویات کی اور جریات انقلاب ریاست ہے ورا شرع بخصوصه بشخصه باستباق الواجب او قانون كل ذكر شيء انتباه يا انتباه يا اخري لا يعد ولا يحصى دا څنګه چې معرفت سنن کې په دې حواله ورکړی و هغه هم دا ویلو چې امام ماموم دواړه دعا کوي او هغه کې حدیث ذکر کوي او په دې وطن کې مروجه ده دا دغه لپاره دلیل دی هغه صحیح دا ذکر باقي هغه ته یادې چې له روح النبي الکریم په بریرانو طریقه دا نه مونږ ته نشته او نه مونږ څو ځان تلو چې خاموش کینه کنه د خدای ته وګوره څو متوا څو زه څوم دا دې خدای ته باندې ما دا زاګه مته زاګه ما پاوکا زاګه مته ته داګه کې جوړای کنه دا له څه نه دا په تمام پیږي زه په داګه کې ما اکال تکیه دا ما ته دې باندې نه اصلي ما ته دې باندې راي اس طرح مچان نماز سره
خدا په لحاظ کې دا پر لحاظ دی حاجی دا ګوره دا وایي لا باس بإقراء الأوراد بين الفقه والسنة فلولا تأخير الأوراد من السنة فعين في الكراهة ويخالف ما قال في الاختيار كل صلاة بعد سنة يقول القول بعده والدعاء بل يستغل بالسنة كي لا يفصل بين السنة المكتوبة وعن ثبتنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم مقام ما يقول أنت السلام كما تقدم فلا يزيد عليه وعلى قلبه ثم قال كمال ولم يثبت النبي صلى الله عليه وسلم الفل بالإلتاج واجب عليه في المساجد في عشرة من قراءة الكرسي والتسبيحات وفاتحة 33 وقولوا تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة لا يقتضي وصلها بالفرد بل كون عقب السنة من غير استغاثة بما ليس من توعد الصلاة فصح كون دبرها دا چې د سنت نورستو شي دا هم د فرض نورستو شوه سنن مکملات په د فرایض دي نو چې کوم دعا د سنت نورستو شوه دا فرض نورستو شوه دا چې دا دعا د سنت فرض نورستو دا پختاوی دا پختاوی دی نجدی دیدونه شور جوړ کی بعد الفرض عليك جنا نقطة بعد السنة بعد محمود كذا تكلم باقی دې ته دی بدعت څه وایي نو په بدعت ته دې معنا سره وایي چې دغه فعلا ثابت نه دی نو د فرض نه دی پس په جمع دعا موږ ته وخت چې دا فعلا ثابت نه او کدا معنا وایي چې بالکل قولین ثبوت نشته نو خبره ټیک نه دا چې قولي حدیث څومره راغلي دي په دې دا علامه قاری لیکلي البدعة الحسنة ملحقة بالسنة المنسوسة 173 صفحة مرقات شرح مشکات جلد اول صحیح علم واسه دعوه توایما په منځره ته احادیث ثابت کړه دلایل مو درته ویلو خدا وایي چې دل فرض بدعت حسنه شي دغه څه باندې خبره ته بیان کړی دي څو به هم نه ټول به دا کوم كل بدعة ضلالة ما کوم کل دي چې توای كل بدعة ضلالة كل بدعة لا يرضاها الله ورسوله ورپسې قید راغلی دی صحیح حدیث کې راغلی دی لا يرضاها الله ورسوله لا يرضاها الله ورسوله تعالى تحضورنا بتقول من المنقول هذه حديث من المنقول وصل به من الخراب يغيب نكتي
زمونږه په هيئت اجتماعي مروجه بعد سنن کې باسته زمون پرې کې باسته مطلق دعا کې باس نشتا په دعا پس سنتو کې نشته چې ځان له سړي